औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग बहुत खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ बहुत क्वालिटी टाइम गुजार रहे होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज की जो वजीफ़ा बताना है, जो आज की दुआ बतानी है मैंने, वो इतनी स्ट्रॉन्ग है कि आप लोग इसको जो है ना सिर्फ एक दफ़ा करने की बात है और ये सिर्फ एक दफ़ा का अमल है। और अभी ये जो मैं नमाज का या ये जो दुआ है इसको बताऊंगी पूरी की पूरी, तो आपने एज इट इज़ उन्हीं लाइन्स के ऊपर करना है। तो फिर आप देखिए कि आपकी दुआ अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेंगे। और ये टाइम भी बहुत मुकद्दस टाइम है। आज क्या है, थर्सडे, अयाम 20 जो है ये स्टार्ट हो रहे हैं, पाकिस्तान में स्टार्ट हो रहे हैं। ये सैटरडे संडे और मंडे 3 दिन, हाँ, सैटरडे संडे और मंडे से ये स्टार्ट हो रही है। तो ये मैं एक दिन पहले 2 दिन पहले ये डाल रही हूँ ताकि सबको ये अवेल हो जाए और सब लोग इस अपॉर्चुनिटी से और इस नमाज से जो है वो ज़रूर फ़ायदा उठा सके और अपनी दुआओं को कबूल करवा ले। जो कहते हैं कि हम दुआएं मांग मांग के थक गए हैं, हमारी दुआ कबूल नहीं होती, एक दफ़ा इस दुआ को भी आजमा के देख लें। जैसे मैंने इससे पहले बहुत ही स्ट्रॉन्ग किस्म के वज़ाइफ डाले हैं, उन्हीं में से उन्हीं की तरह का ये, उससे भी बल्कि ज़्यादा ही पावर का ये आज के लिए मैंने संभाल के रखा हुआ था कि इसको आपने शबे बारात की जो 3 नाइट्स हैं, जो 13, 14, 15 की जो 3 नाइट्स हैं, इन तीनों नाइट्स में अगर आप एक दिन कर लें, 3 दिन कर लें, 2 दिन कर लें, ये आपकी मर्जी है। और रात को करके सुबह रोज़ा रखें। तो चलिए नाज़रीन, बगैर टाइम वेस्ट किए मैं आपको दुआ का बता दूं। आप इस्लामिक लिहाज से देखें तो जुमेरात की जो शाम होगी ना, मगरिब के बाद जो वो दिन डेट चेंज हो जाती है, तो अगला दिन जुमा स्टार्ट हो जाता है। लेकिन आपको मैं वैसे एक जनरली बता रही हूँ कि लोगों को कई को समझ नहीं आती, तो आप लोगों को मैं वैसे बता रही हूँ कि आपने जुमेरात की रात को जो है वो ये अमल करना है। ठीक है, आपने सबसे पहले आपने जुमेरात को आपने शाम को मगरिब के बाद आपने अच्छी तरह से गुस्ल करना है। गुस्ल करके साफ सुथरे कपड़े पहन लेने हैं और उसके बाद आपने मुसल्ले पे आ जाना है। ठीक है, और आपने जो है वो 4 रकत नफल जो है वो उनकी नियत करनी है। 4 रकत नफल बराए कज़ाए हाजत। ठीक है, अपने किसी भी जो भी आपकी हाजत होगी, जो भी आपकी दुआ है, आपने वो अपने माइंड में रख लेनी है। ये बात याद रखें, लोग पूछते हैं कि किसी एक हाजत के लिए, 2 हाजत के लिए या ज्यादा मल्टीपल हाजत के लिए भी इसको कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको बता रही हूँ कि कोई एक खास हाजत आप देख लें। ठीक है, आप एक खास हाजत के लिए इसको करेंगे और उसके लिए आपने 4 रकत नमाज की नियत करनी है। 4 रकत नफल नमाज की नियत करनी है बराए कज़ाए हाजत। ठीक है, और उसके बाद आपने खड़े हो जाना है अलहम्द शरीफ के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इतना कह के आपने, और उसके बाद आपने कुल वल्लाहु अहद नहीं पढ़नी। ये भी याद रखें, जो जैसे जैसे मैं बता रही हूँ उसको बड़े गौर से आप लोगों ने सुनना है। इसमें कुल वल्लाहु अहद नहीं पढ़नी। उसके बाद आप ये वाली तस्बीह करनी है, 100 दफ़ा आपने ये वाली तस्बीह करनी है। व उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह, व उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह। और इसमें इसका मतलब मैं आपको बता देती हूँ, इसका मतलब है कि मैं व उफ़व्विज़ु अमरी, कि मैं अपना काम अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ, अल्लाह को तफ़वीज़ करता हूँ। व उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह, मैं अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ मेरा जो काम है, जो भी आपकी हाजत है आप अल्लाह के सुपुर्द वो कर रहे हैं। और इसको आपने 100 दफ़ा पढ़ना है। 100 दफ़ा आप हाथ पे भी आराम से गिना जा सकते हैं। इसमें ऐसा मसला नहीं है कि आप हाथ पे नहीं गिन सकते, तसल्ली से आप हाथ पे गिन लें। काउंटर शाउंटर लेना अगर आपने तो काउंटर ले लें, वरना काउंटर में तो थोड़ा मसला ही होता है काउंटर का। आप आराम से हाथ पे ऐसे हाथ बांधें और साथ साथ, क्योंकि इतनी इजाज़त होती है, आप ऐसे इस तरह से करके 15 और फिर वापिस 15, 30 और दूसरी दफ़ा फिर तीसरी दफ़ा, तो ये 100 दफ़ा आराम से हो जाएगा हाथ के ऊपर। तो इसको बेहतर है कि मैं सजेस्ट करूँगी, बेहतर है कि आप हाथ के ऊपर इसको करें, काउंटर के ऊपर आप ना ही करें तो वो बेहतर है। और उसके बाद आपने फिर उसी तरह से रुकू में जाना है, फिर सजदे में जाना है, फिर दूसरे सजदे में, फिर उसके बाद उठना है, फिर दूसरी रकत स्टार्ट होगी। ठीक है, दूसरी रकत में फिर आपने उसी तरह अलहम्द शरीफ पढ़नी है। अलहम्द शरीफ के बाद फिर आपने सूरत नहीं पढ़नी कोई भी, और उसके बाद आपने 100 दफ़ा ये वाली रकत पढ़नी है, अला इलल्लाहि तुसीरुल उमूर, अला इलल्लाहि तुसीरुल उमूर। ये आपने 100 दफ़ा इसको भी पढ़ना है।
پھر آپ نے کاؤنٹ کر کے اسی طرح سے ہاتھ پہ 100 دفعہ، پھر آپ نے رکوع میں جانا ہے، پھر آپ نے جلسہ سجدہ، پھر دوسرا سجدہ، پھر اتحیات آ جاتا ہے، پھر اتحیات پڑھ کے آپ نے پھر کھڑے ہو جانا ہے، ٹھیک ہے، پھر تیسری رکعت سٹارٹ ہوگی، تیسری رکعت میں آپ نے پھر الحمد شریف پڑھنی ہے، الحمد شریف کے بعد ولدوالین کہہ کے پھر آپ نے قل اللہ نہیں پڑھنی، اور اس کے بعد آپ نے 100 دفعہ یہ آیت پڑھنی ہے نصر من اللہ و فتح قریب، نصر من اللہ و فتح قریب۔ یہ بھی آپ دیکھتے جائیے کہ ہر ایک جو بھی یہ آپ آیت پڑھ رہے ہیں ان سب کا مطلب یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ میری مدد کرے، اللہ تعالیٰ میری مدد کرے، میں اپنا کام اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ تو یہ سارے کے ساری آپ اسی طرح سے آپ کر رہے ہیں، اور اس کی بھی ریپیٹیشن آپ نے 100 دفعہ کرنی ہے، 100 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے نصر من اللہ و فتح قریب، 100 دفعہ کر کے پھر آپ نے رکوع میں جانا ہے، پھر آپ نے اس طرح کھڑے ہو کے پھر سجدے میں، پھر اس کے بعد دوسرے سجدے میں، پھر آپ نے چوتھی رکعت پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے پھر چوتھی رکعت پڑھنی ہے، اس میں الحمد شریف پڑھ کے، اور آپ نے پھر اس کے بعد ولدوالین پڑھ کے، تو پھر آپ نے 100 دفعہ یہ والی آیت پڑھنی ہے انا فتحنا لکا فتحا مبینا، انا فتحنا لکا فتحا مبینا، اور اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے فتح عطا کر دی، انا فتحنا لکا فتحا مبینا، کہ اللہ تعالیٰ مجھے فتح، مبین کا مطلب مبین سری، ریئل، صحیح میں، سچ میں، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے فتح عطا کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے چاروں رکعتوں میں آپ نے 100 دفعہ یہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اتنا تک سمجھ آ گئی۔ اب اس کے بعد ہمارا پھر آئیں گے اتحیات پہ، اتحیات پڑھ کے تو آپ نے پھر اس کے بعد وہیں سے اٹھنا نہیں ہے، آپ نے اتحیات پڑھ کے سلام پھیر کے آپ نے دونوں طرف، اور سلام پھیر کے آپ نے وہیں پہ بیٹھے بیٹھے آپ نے بغیر کسی سے بات کیے آپ نے پڑھنا ہے غفرانک ربنا و الیک المصیر، غفرانک ربنا و الیک المصیر، یہ آپ نے 100 دفعہ اس کو بھی پڑھنا ہے آپ نے۔ یہاں پہ جب آئیں گے تو پھر آپ ہاتھ پہ گن لیں یا تسبیح لے لیں، آپ وہ اس میں آپ کی اپنی مرضی ہے، کیونکہ تب تو آپ نماز تو پڑھ چکے ہیں آپ، تو ابھی آپ تسبیح بھی لے سکتے ہیں، آپ ہاتھ پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسے آپ کو آسان لگے۔ تو آپ نے 100 دفعہ یہ آیت پڑھنی ہے غفرانک ربنا و الیک المصیر۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہ پڑھ کے پھر آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے، اور سجدے میں جا کے آپ نے پھر پڑھنا ہے 200 دفعہ، پھر آپ نے انگلیوں پہ گنتے جانا ہے۔ انگلیوں پہ گننا آسان ہے، میں نے یہ کیا ہوا ہے عمل، تو مجھے پتا ہے کہ انگلیوں پہ گننا آسان ہے، بجائے اس کے کہ کاؤنٹر لیں آپ یا کوئی تسبیح ہاتھ پہ پکڑے، وہ مشکل ہے، انگلی پہ آپ گنتے جائیں۔ سجدے میں جائیں گے آپ، اور سجدے میں جا کے آپ نے پڑھنا ہے استغفر اللہ و اتوب الیہ، استغفر اللہ و اتوب الیہ، تو یہ آپ نے 200 دفعہ پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے دعا مانگنی ہے، جو بھی دعا آپ مانگیں گے انشاءاللہ تعالی العزیز اللہ پاک ضرور دعا قبول کریں گے۔ اتنا کچھ کرنے کے بعد اپنا جو اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنے کے بعد، اللہ کو اپنے کام سپرد کرنے کے بعد، اور اس کے بعد اپنا استغفار آپ نے کر دی، سب کچھ کر دیا، پھر آپ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، کہ دعا آپ کے دل میں ہی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کر لیں گے، سن لیں گے۔ یہ بہت سٹرونگ عمل ہے ناظرین، اس کو ہر بندہ ضرور کرے ان 3 راتوں میں، کیونکہ یہ تینوں بہت مقدس راتیں ہیں۔ ویسے اس کو تھرسڈے کی نائٹ میں کرتے ہیں، جس دن صبح جمعہ ہونا ہوتا ہے، تو تھرسڈے نائٹ آپ عشاء کی نماز کے بعد اس کو کر لیتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو کوئی ارجنٹ کام پڑ جاتا ہے، یہ بھی یاد رکھیں، کوئی ارجنٹ کام پڑ جاتا ہے تو پھر آپ اس وقت بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتے کہ مجھے جو ہے نا وہ بندے کو ارجنٹ کام ابھی پڑا ہوا ہے وہ تھرسڈے کا انتظار کرتا رہے۔ اللہ تعالیٰ کو جس وقت بھی دل سے آپ پکاریں تو اللہ تعالیٰ ضرور سن لیں گے۔ اور دوسرا، آپ نے یہ جو 3 نائٹس ہیں، یہ شب برات کی 13، 14 اور 15 کی جو نائٹس ہیں، ان نائٹس میں سے آپ درمیان میں جمعہ کی نائٹ بھی پڑھ رہی ہے، ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ جو ہے وہ اس دفعہ تو اس کو ضرور آزما ہی لیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ ضرور دعا قبول کریں گے آپ کی، اور آپ میری طرف سے ایڈوانس میں مبارکباد لے لیجیے اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے۔ اور ایک اور بات لاسٹ میں، آپ کسی بھی مقصد کے لیے اس کو کر سکتے ہیں۔ یہ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ میں اولاد کے لیے کر سکتا ہوں، یس یو کین ڈو۔ آپ ایجوکیشن کے لیے کر سکتے ہیں، یس یو کین ڈو۔ آپ کسی جاب کے لیے کر سکتے ہیں، یس یو کین ڈو۔ آپ کسی نے باہر جانا ہے، وہاں پہ ویزا نہیں لگ رہا، اس کے لیے آپ کر سکتے ہیں، یس یو کین ڈو۔ آپ کوئی بیمار ہے آپ کا، اس کے لیے کر سکتے ہیں، بیماری سے شفا کے لیے، یس یو کین ڈو۔ آپ کی کوئی اولاد نہیں ہے، اس کے لیے کر سکتے ہیں، یس یو کین ڈو۔
آپ اپنے اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے کر رہے ہیں، یس یو کین ڈو. کوئی بھی ایون آپ کی لائف میں جو آپ کے اراؤنڈ آپ کے اپنے دیکھیے کوئی بھی جو آپ کو مشکل پریشانی نظر آ رہی ہے اس کے لیے اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو فار ایوری تھنگ یو کین ڈو. کسی بھی مقصد کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، کلیئر ہو گئی، ایوری تھنگ کلیئر. تو انشاءاللہ دوبارہ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.